میں سوز و سلام پیش کرنے کے لیے دعوت دوں گا متعلم حوزہ علمیہ جامعہ عروۃ الوثقی جناب جوہر عباس حججی صاحب کو کہ آپ آئیں اور اپنا کلام پیش کریں۔ علی کے چاہنے والو کہاں ہو، شہادت در پہ دستک دے رہی ہے، کہاں ہو فاطمہ زہرا کے پیارو، شہادت در پہ دستک دے رہی ہے، ذرا احساس تو بیدار کر لو، ذرا حجرے سے باہر آ کے دیکھو، کہاں ہو عابد شب زندہ دارو، شہادت در پہ دستک دے رہی ہے، علی کے چاہنے والو کہاں ہو، شہادت در پہ دستک دے رہی ہے، حسینی عزم کا پیکر بنو تم، خود اپنی ذات میں لشکر بنو تم، ہنر دنیا کو جینے کا سکھا دو، شہادت در پہ دستک دے رہی ہے، علی کے چاہنے والو کہاں ہو، شہادت در پہ دستک دے رہی ہے، کہاں ہو فاطمہ زہرا کے پیارو، شہادت در پہ دستک دے رہی ہے، صدا گونجے گی ہل منا سن کی، امام وقت پھر آواز دیں گے، اٹھو اٹھ کر چلے پھر کر بلا کو، شہادت در پہ دستک دے رہی ہے، علی کے چاہنے والو کہاں ہو، شہادت در پہ دستک دے رہی ہے، بر محمد وال محمد صلوات۔